السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ درود اسم اعظم، یہ بہت ہی پاورفل اور اہم درود ہے۔ اس درود شریف کو پڑھنے کے بے شمار فائدے ہیں۔ یہ درود شریف کم از کم 100 مرتبہ روزانہ اپنا معمول بنا لیجیے، یعنی آپ اس درود شریف کو روزانہ کم سے کم 100 مرتبہ پڑھیے۔ کسی بھی ٹائم آپ پڑھ سکتے ہیں، فجر بعد، عشاء بعد، ہے نا، یا پھر آپ خالی بیٹھے ہیں، چلتے پھرتے۔ پھر اس کی برکات دیکھیے کہ دین و دنیا کے ہر کام میں کامیابی آپ کے قدم چومے گی، یعنی کامیابی آپ کی طرف دوڑ کر کے آئے گی۔ ناکامی کی باد خزاں، یعنی کہ پت جھڑ والی ہوا، کبھی دور سے بھی نہیں گزرے گی، یعنی ناکامی کا سامنا آپ کو کبھی نہیں کرنا پڑے گا۔ تو یہ درود شریف بہت ہی زیادہ پاورفل ہے۔ درود شریف پڑھ کر کے ہم آپ کو سناتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم، اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم، اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم۔ تو اس درود پاک کو آپ روزانہ 100 مرتبہ کم سے کم ضرور پڑھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی محتاجی، پریشانی، تنگ دستی، تمام آفت و بلیات، مصیبات دور ہو جائیں گی۔ تو اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ چینل پر پہلی بار آئیں تو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔